أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچے کیوں بگڑتے ہیں، یہ ہمارا موضوع چل رہا ہے، اس کی آخری کڑی، آخری قسط، آخری پارٹ جو ہے لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. ویسے باتیں اور بہت زیادہ ہیں، علماء نے بہت تفصیلی کتابیں جو ہے تفصیل سے جو ہے کتابیں لکھی ہیں، بہت ساری باتوں کا ذکر کیا ہے، انہی باتوں پر میں اکتفا کر رہا ہوں. یہ آخری ہمارا جو موضوع ہے، بے صبری بچوں کے بگاڑ کا ایک اہم سبب ہے. بے صبری، صبر کیا ہے سب سے پہلے ہم جانیں، تو بے صبری ہمیں خود بخود جو ہے پتہ چلے گا بے صبری اس کو کہا جاتا ہے. صبر عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی اپنے آپ کو روکنا، قابو میں رکھنا، کنٹرول میں رکھنا. یہ صبر جو ہے لغوی اعتبار سے اس کی تعریف علامہ نے بیان کی ہے. شرعی اصطلاح میں انسان اپنے آپ کو جو ہے گھبراہٹ، ناگواری اور اسے روکنا، زبان پر حرف شکایت آنے نہ دینا، اسی طرح اعضائے جسم کو جو ہیں الجھن اور پریشانی میں مبتلا ہونے سے اپنے آپ کو بچانا، قرآن حدیث کی اصطلاح میں جو ہے اس کو صبر کہا گیا ہے. اور صبر یہ سب سے بڑا خیر ہے، سب سے بڑی جو ہے نیکی ہے، اور اس سے بڑی کوئی خیر کی، کوئی بھلائی کی جو ہے بات نہیں ہے. ایک حدیث جو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اس میں جو الفاظ آئے ہیں آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وما اوتی احد عطاء خیرا واوسع من الصبر، کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی بندی صبر سے زیادہ وسیع اور صبر سے زیادہ بہتر کوئی نعمت جو ہے کسی کو عطا نہیں کیا. سب سے بڑا عطیہ کہا گیا، سب سے بڑا عطیہ اللہ کی طرف سے اگر کسی بندے کو ملا ہے تو صبر کا جذبہ ہے. تو اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے صبر پر ابھارتے ہوئے کہا، فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، کہ آپ اسی طرح صبر کریں جس طرح آپ سے پہلے اولو العزم من الرسل نے جو ہے صبر کیا. نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پانچ انبیاء ہیں جن کو اولو العزم من الرسل کہا گیا. سب سے بڑے انبیاء، سب سے بڑے جو ہے رسول ہیں. اللہ تعالیٰ نے صبر کا حکم دیا، اور بہت ساری قرآن مجید میں آیتیں ہیں. سورہ آل عمران کی آخری آیت دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے تمام بندوں کو، تمام مومن بندوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، صبر کا اللہ نے حکم دیا. اس طرح بہت ساری سورہ بقرہ میں استعینوا واستعینوا بالصبر والصلاۃ کہا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نماز اور صبر کے ذریعے اللہ کی مدد حاصل کرو. اور اللہ تعالیٰ نے کہا، خوشخبری سنائی جو لوگ صبر کرتے ہیں، اللہ نے کہا ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ. تو صبر کرنا چاہیے، مصیبت آئیں، پریشانی آئیں، اگر حزن و ملال، غم کی کیفیت انسان پر طاری ہوں، یا کوئی بیماری سے، حادثے سے دوچار ہو، کوئی بھی چھوٹا چھوٹا مسئلہ ہو، بڑے مسائل ہوں، ہر ناگواری حالات میں، ناگہانی حالات میں انسان جو ہے ناگواری کیفیت میں صبر کریں، اللہ رب العالمین سے جو ہے ثبات قدمی کا، مظاہرے کی اور ثابت قدمی کی جو ہے دعائیں مانگیں اللہ رب العالمین سے. شروع میں کوئی بھی مصیبت آنے سے پہلے عافیت مانگنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں، بہترین دعائیں صبح میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں پڑھتے تھے، اس میں ایک اہم دعا صبح شام کی، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، پوری لمبی دعا آخر تک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے درگزر اور عافیت مانگی، دنیا اور آخرت میں عافیت کا سوال کیا ہے. لیکن جب مصیبت آ جاتی ہے، امتحان آ جاتا ہے بطور آزمائش، اللہ تعالیٰ بندوں کو آزماتے ہیں، تو وہاں صبر کا مظاہرہ ضروری ہے، اور بے صبری سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے. انبیاء کرام کی، اللہ نے جن انبیاء کی تعریف کی خاص طور سے، ایوب علیہ السلام کی، اللہ تعالیٰ نے ان کو 18 سال تک بیماری میں مبتلا کیا، اور ایسی بیماری کہ سوائے ان کی زبان اور ان کے دل کے پورا جسم جو ہے سڑ گیا تھا، کیڑے پڑ گئے تھے جسم میں،
علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں اس واقعے کو نقل کیا ہے کہ 18 سال تک اللہ تعالیٰ نے ان کو بیماری میں آزمایا. اللہ اکبر. غور کرنا چاہیے. اور اللہ نے ان کی تعریف کی سورہ سعد میں, انا وجدناہ صابرا نعم العبد انہ اواب. اللہ نے کہا کہ ہم نے ایوب کو صبر کرنے والے بندوں میں سے پایا, اور کہا نعم العبد, کیا ہی بہترین بندہ تھا, ہماری طرف رجوع کرنے والا تھا. اس طرح جو ہیں اللہ رب العالمین نے ایوب علیہ السلام کی تعریف کی. اسی طرح اسماعیل علیہ السلام, ادریس علیہ السلام اور ذوالکفل علیہم السلام کی تعریف کی سورہ انبیاء آیت نمبر 85 میں. اللہ نے کہا کل من الصابرین, ان کا ذکر کرنے کے بعد کہا ان انبیاء کا کہ تمام کے تمام ہمارے صبر کرنے والے بندوں میں سے. تو صبر جو ہیں بہت ہی بڑی جو ہیں نعمت ہے اللہ کی طرف سے, خیر کا باعث ہے. اور شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ زمر کی, اللہ تعالیٰ نے کہا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, کہ اللہ رب العالمین جو بندے صبر کرتے ہیں ان کو بلا حساب اللہ تعالیٰ اجر و ثواب سے نوازیں گے. اللہ اکبر. روزہ جیسے عظیم عبادت جس کے بارے میں اللہ نے کہا فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, بندہ میرے لیے روزہ رکھتا ہے اور اس پر میں ہی اجر عطا کروں گا بغیر حساب و کتاب. ہر نیکی کا بدلہ اللہ نے لکھ دیا ہے, لیکن روزہ ہے, اسی طرح صبر ہے جس کے بارے میں کہا گیا بغیر حساب و کتاب کے اللہ تعالیٰ اجر و ثواب سے جو ہے بندوں کو نوازیں گے. اللہ اکبر. تو بہت بڑی نیکی ہے. تو بچوں میں فطری طور سے جو ہے بے صبری کا مادہ پایا جاتا ہے, بچوں میں بے صبری کا مظاہرہ ہوتا ہے. ہر چیز جو ان کو پسند آ جاتی ہے بے صبری سے اس کا مطالبہ کرتے ہیں بچے. کوئی بھی چیز ہو, چاہے وہ اچھی ہو ان کے لیے, اس دنیا آخرت کا فائدہ ہو یا نقصان ہو, بچے وہ نہیں دیکھتے بلکہ اس کا حصول لازمی ہو جاتا ہے, اس کا مطالبہ کسی صورت میں ان کو چاہیے. تو بچپن سے فطری طور سے اللہ تعالیٰ نے کچھ کمزوری جو ہیں, ان خلق الانسان و خلق الانسان و ضعیف, اللہ نے کہا فطری طور سے کمزور انسان کو جو ہے پیدا کیا گیا ہے. تو ایک کمزوری فطری طور سے انسان کے اندر ہے, خاص طور سے بچوں کے اندر بے صبری کا مادہ ہوتا ہے. جسے میں نے اس سے پہلے درس میں کہا شکر کا جذبہ ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ جس حال میں بھی رکھیں, جیسے بھی رکھیں, انسان کو صبر کرتے ہوئے شکر ادا کرتے ہوئے جو زندگی گزارنا چاہیے. اور یہ ایمان کے دو اہم حصے ہیں, شکر گزاری کا جذبہ نعمتوں کو پا کر, اور جب ناموافق حالات آ جائیں, مطالبات ہمارے پورے نہ ہوں, تب صبر کا جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے. ان دونوں حصوں کا نام جو ہے یہ بہترین حصے ہیں, شعبے ہیں ایمان کے. تو بچوں کی جو تربیت ہے صبر پر, شکر کے جذبے پر جو ہے کرنی چاہیے. اور اسی طرح بے صبری کی وجہ سے جو ہے جو اجر و ثواب جس کے بارے میں نے ابھی اشارہ کیا سورہ زمر کی آیت کریمہ کی روشنی میں, اور دیگر بہت سارے قرآن میں بشارتیں اللہ تعالیٰ نے سنائی ہیں, جن لوگوں نے صبر کیا ان کو کیا احسانات, کیا انعامات, اکرامات جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کا کیا اکرام فرمائے گا. بہت سارے آیتیں قرآن مجید کی جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کو جو صابر ہیں, شاکر ہیں, اللہ تعالیٰ نے بڑے اجر و ثواب کی خوشخبری اللہ تعالیٰ نے سنائی ہے. اگر ہم بے صبری کا مظاہرہ کریں گے, ہمارے بچوں کے اندر اگر بے صبری آ جائیں تو اس کے بڑے نقصانات ہیں, اتنے بہترین اجر و ثواب سے جو ہیں ہم محروم ہو جائیں گے. اسی طرح آج دیکھیے آج کے ماحول میں بے صبری کی وجہ سے, بے صبری کی وجہ سے اکثر بچے, ہماری نوجوان نسل بربادی کی طرف جو ہیں, تباہی کے اور ہلاکت کے قریب پہنچ رہے ہیں. بے صبری کی وجہ سے برائیوں کی دلدل میں پھنس رہے ہیں. صبر جو ہے تین چیزوں کا نام ہے, صبر کی تین قسمیں جو قرآن و حدیث کی روشنی میں علماء نے بیان کی ہیں. نیک کام کرنے میں بھی انسان کو صبر کرنا پڑتا ہے, نمازوں کی ادائیگی, روزہ رکھنا اور دیگر جو بھی عبادات ہیں, فرائض واجبات, اس کو کرنے کے لیے صبر چاہیے, عوامر کو بجا لانے کے لیے صبر چاہیے. اسی طرح برائیوں سے روکنے کے لیے بھی انسان کو اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا پڑتا ہے, قابو میں کرنا پڑتا ہے. اور آج جتنے برائی انجام دینے کے اسباب, اچھے کام کرنے کے بھی اسباب مہیا ہیں, وہیں پر برائی کرنا بھی آسان ہو گیا. یہ آزمائش ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے. جس بندی کے اندر صبر کا جذبہ نہ ہو وہ برائیوں سے نہیں رک سکتا. اسی طرح قضا و قدر کے فیصلے سے راضی ہونا. اللہ نے جو بھی فیصلہ کیا ہے, چاہے اچھا ہو چاہے برا ہو, تقدیر اچھی ہو یا بری ہو, دونوں چیزوں پر ایمان لانا ہے. تو یہ تین قسمیں ہیں صبر کی, یہ جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے, صبر کا بے صبری نہیں ہونا چاہیے. تو میں بتا رہا تھا آج کتنے نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں, خود ملک ہندوستان میں دیکھ لیں, جنہوں نے اسلام کو چھوڑ دیا نعوذ باللہ بے صبری کی وجہ سے. دنیا میں کچھ مال و دولت, فقیری کی وجہ سے, مال و دولت نہ ہونے کی وجہ سے, ماں باپ جو بچوں نے جو مطالبات کیے ماں باپ نے اس کو وقتی طور سے پورا نہیں کیا,
تو بے صبری کا اتنا مظاہرہ، نعوذ باللہ من ذالک، کتنی بچیوں نے اپنے گھر کو چھوڑا، صرف گھر کو نہیں اپنے دین کو چھوڑ دیا، مرتد ہو گئے، ہندو لڑکیوں کے ساتھ جو ہے شادی کر لی، لڑکوں کے ساتھ شادیاں کر لیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ اسی طرح آج بے صبری کی وجہ سے بچے جو ہیں، اور خود نوجوان اور خود ہمارے اندر بھی جب بے صبری آ جاتی ہے، بڑے بڑے گناہوں کا ہم ارتکاب کرتے ہیں، زبان پر شکوے، گلہ، نعوذ باللہ، تقدیر کا انکار، اللہ رب العالمین کی نعمتوں پر شکر گزاری کے بجائے ناشکری کے جو ہے کلمات زبان سے، اسی طرح دل میں جو محبت ہونی چاہیے اللہ رب العالمین کی، اللہ کے فیصلے سے جو رضامندی کا اظہار دل میں ہونا چاہیے، دل سے انسان کو خوش ہونا چاہیے، ویسی کیفیت آج ہماری نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اسی طرح نفسانی خواہشات کی جو ہے آج نوجوان نسل پیروی کر رہی ہیں، جو دل میں آئے رب چاہی زندگی کو چھوڑ کر من چاہی زندگی گزار رہے ہیں۔ اسی طرح تو ضرورت اس بات کی ہے، میں اپیل کرتا ہوں، یہ نصیحت میرے لیے ہیں خود اور تمام کے لیے، ضرورت اس بات کی ہے کہ آج اس بگڑتے ہوئے معاشرے میں، بگڑتے ہوئے ماحول میں، فتنوں کے دور میں، ہم خود، ہمارے اندر، والدین کے لیے ضروری ہے، سرپرست حضرات کے لیے ضروری ہے کہ اپنے نوجوان نسل کی تربیت، اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں، اور بگاڑ کے جو بھی اہم اسباب ہیں ان اسباب پر ہم غور کریں، جو جائز اسباب ہیں اس کو اختیار کریں، اور جو غلط کام ہیں اس خود اپنے آپ کو بچائیں، اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرتے ہیں، برے کاموں سے جو ہیں ان کو بچائیں، صبر کا جذبہ ان کے اندر پیدا کریں، بیدار کریں، اور بے صبری سے جو ہیں بچانے کی ہم پوری کوشش کریں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، تمام مسلمانوں کو، صحیح معنوں میں اللہ کی نعمتوں کو پا کر شکر ادا کرنے کی توفیق دیں۔ جب بھی مصیبت آئے اللہ ہمیں عافیت میں رکھیں، اگر مصیبت میں، آزمائش میں اللہ نے ہمیں جو ہیں آزمانا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے جہاں بھی، جیسے چاہتا ہے، جو بھی کیفیت ہو، اللہ تعالیٰ ثابت قدمی ہمیں عطا فرمائے، بے صبری سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔